भारत में अहमदाबाद के करीब मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह। तैयारे में सवार तमाम 242 अफराद हलाक हो गए। भारतीय मीडिया की तस्दीक, तैयारे में 169 भारतीय, 53 बरतानवी, 1 कैनेडियन और 7 पुर्तगाली मुसाफिर सवार थे। हादसे के शिकार तैयारे में 11 बच्चे भी सवार थे। तैयारे के मुसाफिरों में साबिक वजीर आला गुजरात विजय रूपानी भी शामिल। तैयारा अहमदाबाद एयरपोर्ट से लंदन जा रहा था। उड़ान भरने के कुछ देर बाद ही डॉक्टर्स की हॉस्टल की इमारत पर गिरकर तबाह हो गया। हादसे के बाद अहमदाबाद एयरपोर्ट पर तमाम परवाजें मुअत्तल कर दी गईं। भारतीय तैयारे को गिरने में 1 मिनट भी नहीं लगा। अमेरिकी नशरियाती इदारे CNN की चौंका देने वाली रिपोर्ट सामने आ गई। रिपोर्ट के मुताबिक बोइंग 787 तैयारा टेक ऑफ के महज दूसरे मिनट में ही एक दरख्त से टकराकर नीचे आ गिरा। तैयारे के पायलट्स को हंगामी पैगाम भेजने का मौका भी ना मिल सका, क्योंकि जहाज इंतहाई कम बुलंदी पर ही काबू से बाहर हो चुका था। एयर इंडिया के अफसोसनाक फजाई हादसे पर भारतीय और बरतानवी वज़ीर आज़म का गहरे दुख और अफसोस का इजहार। नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी बयान में कहा, अहमदाबाद में पेश आने वाला सानिहा हमें हिला कर रख गया है। ये दुख अल्फाज से बाहर है। मुश्किल घड़ी में मेरी दुआएं और हमदर्दियां मुतासर अफराद और उनके खानदानों के साथ हैं। बरतानवी वज़ीर आज़म के स्टॉमर ने भी वाक़े को दिल दहला देने वाला करार दे दिया। कहा, अहमदाबाद में लंदन जाने वाले तैयारे का हादसा तबाहकुन मनाजिर पेश कर रहा है, जिसमें कई बरतानवी शहरी भी सवार थे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की भारत के शहर अहमदाबाद के करीब एयर इंडिया की परवाज को हादसे पर गहरे दुख और अफसोस का इजहार। सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में लिखा, आज एक अफसोसनाक हादसे की खबर सुनकर दुखी दिल हुआ है। भारतीय अवाम से दिली हमदर्दी और ताज़ियत का इजहार करता हूँ। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने जौहरी अदम फैलाव के खिलाफ वर्जी पर ईरान के खिलाफ करारदाद मंजूर कर ली। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी में ईरान के खिलाफ करारदाद अमरीका, बरतानिया, फ्रांस और जर्मनी ने पेश की। एजेंसी के 35 रुकनी बोर्ड ऑफ गवर्नेंस का बंद कमरा इजलास हुआ। ईरान के खिलाफ करारदाद के हक में 19 वोट, मुखालिफत में 3 वोट आए। 11 अरकान गैर हाजिर रहे। ईरान की अमरीकी हमले की सूरत में मशरिक़ वस्ता में अमरीकी अड्डों पर हमले की धमकी। गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी के मुताबिक ईरानी वज़ीर दिफा ने खबरदार किया है कि अमरीका से जौहरी मुआहदा न होने पर अगर अमरीका ने ईरान पर हमला किया तो ईरान खित्ते में अमरीकी अड्डों को निशाना बनाएगा। उम्मीद है नौबत वहाँ तक नहीं पहुँचेगी और मुज़ाकरात के मुस्बत नताइज सामने आएंगे। ईरान पर जंग मुसल्लत की गई तो दुश्मन के नुकसानात ईरान के मुकाबले में कहीं ज़्यादा होंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सरकारी दौरे पर मुत्तहदा अरब अमारात पहुँच गए। अलबतीन हवाई अड्डे पर हुकाम ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का पुरतपाक इस्तकबाल किया। नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा भी वज़ीर आज़म के हमरा हैं। वज़ीर आज़म मुत्तहदा अरब अमारात की क़यादत से मुलाकातें करेंगे। 2 तरफ़ा इलाकाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द की यूरोपियन पार्लियामेंट में बैनुल-अक़वामी तिजारती कमेटी के सरबराह ब्रेंड लांगे से मुलाकात। 2 तरफ़ा तिजारत समेत इलाक़ाई सूरत हाल पर गुफ्तगू। पाकिस्तानी वफ़द ने हालिया भारतीय जारियत और खित्ते की बिगड़ती हुई सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। बताया, हम अमन के ख़्वाहां और कश्मीर समेत तमाम मसाइल के हल के हामी हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा, तवक्को है यूरोपीय यूनियन भारत पर सिंतास मुआहदे की मअतली जैसे इक़दामात न करने पर जोर देगी। अगर भारत ने पाकिस्तान के लिए पानी की सप्लाई बंद की तो जवाबन भारत के साथ भी वैसा ही सुलूक हो सकता है। सिंतास मुआहदे जैसे आलमी मुआहदों को पामाल करना न सिर्फ खित्ते के लिए खतरनाक है बल्कि भारत के लिए भी नुकसानदेह साबित हो सकता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का BBC उर्दू को इंटरव्यू। कहते हैं, भारत ने पहलगाम हमले के बारे में कोई सबूत फराहम नहीं किए। पाकिस्तान का मौक़िफ़ सच पर मबनी और बहुत तगड़ा है। भारत खून की होली ना खेले, ये खेल उनके गले पड़ चुका है। पहली बार भारत के 2 और इस बार 6 जहाज गिराए।
بھارت اگر باز نہ آیا تو یہ تعداد 60 اور 600 تک جائے گی۔ پاکستانی سفارتی وفد کے رکن مصدق ملک نے برسلز میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا، آخر میں امن کی بات کرنی پڑے گی تو ابھی کر لیں۔ چاہتے ہیں برابری کی بنیاد پر مذاکرات ہوں اور بنیادی مسئلہ کشمیر پر بات ہو۔ بھارت پاکستان میں دہشت گرد تنظیموں کی مدد کر رہا ہے۔ بھارتی وزیر خارجہ کے بیانات غیر ذمہ دارانہ قرار، پاکستان نے بھارتی وزیر خارجہ کے بیانات مسترد کر دیے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارت اشتعال انگیزی سے باز رہے، بھارت مسلسل جھوٹا بیانیہ گڑھنے میں مصروف ہے۔ پاکستان پر الزامات لگا کر بھارت اپنی ناکامی چھپا نہیں سکتا، مقبوضہ کشمیر میں ریاستی جبر کو چھپایا نہیں جا سکتا۔ بھارت کو اپنی سرحد پار دہشت گردی پر غور کرنا چاہیے۔ پاکستان امن، مذاکرات اور سفارتکاری پر یقین رکھتا ہے۔ چیئرمین سینٹ اور اسپیکر قومی اسمبلی کی تنخواہوں میں اضافے کا نوٹس، وزیراعظم شہباز شریف نے تنخواہوں میں اضافے کا نوٹس لے لیا۔ وزیراعظم شہباز شریف نے اسپیکر اور چیئرمین سینٹ سے رپورٹ طلب کر لی۔ ذرائع کے مطابق وزیراعظم رپورٹ کی روشنی میں تنخواہوں میں اضافے پر فیصلہ کریں گے۔ بلال اظہر کیانی کو وزیر مملکت برائے خزانہ کا اضافی قلمدان مل گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے بلال اظہر کیانی کو وزیر مملکت برائے خزانہ کا اضافی قلمدان سونپا۔ کابینہ ڈویژن کے اعلامیے کے مطابق بلال اظہر کیانی کی تقرری فوری طور پر مؤثر ہوگی۔ بلال اظہر کیانی پہلے ہی وزیر مملکت ریلوے اور وزیر اعظم ڈیلیوری یونٹ کے سربراہ ہیں۔ صدر آصف زرداری سے آزاد کشمیر قانون ساز اسمبلی کے وفد کی ملاقات، خطے کی صورتحال، عوامی مسائل، ترقیاتی ضروریات پر گفتگو۔ وفد نے صدر کو آزاد کشمیر میں درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ صدر مملکت کا آزاد کشمیر کی ترقی، خوشحالی اور خطے کی عوام کی فلاح کو ترجیحات میں شامل قرار دیا۔ آصف زرداری نے عوامی مسائل کے حل پر خصوصی توجہ دینے کی ضرورت پر زور دیا۔ پی ٹی آئی دور میں ملک اندرونی طور پر دیوالیہ ہو چکا تھا۔ پی ٹی آئی معیشت میں بارودی سرنگیں بچھا کر گئی تھی۔ ہم آج بھی پی ٹی آئی کی بچھائی بارودی سرنگیں ہٹا رہے ہیں۔ وفاقی وزیر منصوبہ بندی احسن اقبال کی پریس کانفرنس، بولے تباہ کن سیلاب سے معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان پہنچا۔ پی ٹی آئی دور میں صرف چور چور کے نعرے لگائے گئے، 4 سالوں میں کوئی بڑا منصوبہ شروع نہیں کیا۔ پیپلز پارٹی نے سولر پینلز پر 18% ٹیکس مسترد کر دیا۔ پیپلز پارٹی کے مرکزی ترجمان شازیہ مری کہتی ہیں، پیپلز پارٹی سولر پینلز پر 18% ٹیکس سپورٹ نہیں کرے گی۔ مہنگائی اور بے روزگاری سے لوگوں کی زندگی اجیرن ہے، کوئی ریلیف نہیں دیا گیا۔ پیٹرولیم مصنوعات میں اضافی ٹیکس سے بھی مہنگائی میں اضافہ ہوگا۔ تنخواہوں اور پینشن میں اضافہ بھی موجودہ مہنگائی میں ناکافی ہے۔ پنجاب کا بجٹ 16 جون کو پیش کیا جائے گا۔ پنجاب کا بجٹ ٹیکس فری ہوگا۔ آئی ایم ایف پروگرام کے باوجود وفاقی بجٹ میں عوام کو ریلیف یقینی بنایا گیا۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس، کہا پنجاب میں تمام منصوبے اپنے وسائل سے شروع کیے گئے۔ کام کرنے کی نیت ہو تو 1.25 سال کافی ہوتا ہے۔ مریم نواز کے ہوتے ہوئے پنجاب کے عوام کو تکلیف نہیں ہو سکتی۔ پنجاب میں تعلیم کے حوالے سے بہت کام کیا گیا۔ تنخواہ دار طبقے نے گزشتہ سال 499 ارب روپے کا ٹیکس ادا کیا۔ اس طبقے کو اب مزید نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا تنخواہ دار طبقے پر مزید بوجھ نہ ڈالنے کا مطالبہ۔ پریس کانفرنس میں کہا، حکومت اور اپوزیشن مل کر صرف اپنی تنخواہیں اور مراد بڑھاتے ہیں۔ غریب اور مڈل کلاس کی زندگی کو اجیرن بنا دیا گیا ہے۔ موجودہ بجٹ میں تعلیم، صحت اور امن و امان جیسے شعبوں کو نظر انداز کیا گیا۔ بلوچستان کابینہ کا اجلاس 16 جون کو سپہر 3 بجے طلب۔ اجلاس میں آئندہ مالی سال کے بجٹ اور سالانہ ترقیاتی پروگرام کا جائزہ لیا جائے گا۔ اجلاس میں بجٹ اور پی ایس ڈی پی کی منظوری بھی دی جائے گی۔ بلوچستان کابینہ کے بعد اسمبلی میں صوبے کا بجٹ پیش کیا جائے گا۔ بلوچستان کا بجٹ 16 جون کی شام 4 بجے پیش کیے جانے کا امکان۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں پختونخوا میں تنخواہوں میں 10 اور پینشن میں 7% اضافے کا امکان۔ ذرائع کے مطابق پختونخوا کا بجٹ ممکنہ طور پر 2070 ارب روپے کا ہوگا۔
جاری اخراجات کے لیے 1352 ارب، تنخواہوں کے لیے 680 ارب روپے، پینشن کے لیے 200 ارب روپے رکھے جانے کا امکان۔ کے پی حکومت کی NFC کی مد میں 1148 ارب روپے ملنے کی توقع۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں چائلڈ لیبر کے خاتمے کا دن آج منایا جا رہا ہے۔ پاکستان میں چائلڈ لیبر کی مجموعی شرح 16.9% ریکارڈ۔ مؤثر قانون اور کارروائی نہ ہونے کے باعث ملک بھر میں مزدوروں کی تعداد 2 کروڑ سے تجاوز کر گئی۔ اضافے کی بنیادی وجہ غربت قرار دی گئی۔ ماہرین نے گھریلو مزدوری میں چائلڈ لیبر کو سنگین مسئلہ قرار دے دیا۔ بچوں سے جبری مشقت معاشرے کے باشعور شہریوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ بچوں کے ہاتھ میں قلم، کتاب اور لیپ ٹاپ ہونے چاہیے، اوزار اور اینٹیں نہیں۔ چائلڈ لیبر قطعاً برداشت نہیں۔ بچے میری ریڈ لائن ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بچوں سے جبری مشقت کے انسداد کے عالمی دن پر پیغام۔ کہا پنجاب میں پہلا ورچوئل چائلڈ سیفٹی اسٹیشن قائم کر کے بچوں کے حقوق کا تحفظ یقینی بنا رہے ہیں۔ بچوں سے جبری مشقت معاشرے کے باشعور شہریوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ بچوں کے ہاتھ میں کتاب، قلم اور لیپ ٹاپ ہونے چاہیے۔ سندھ حکومت نے چائلڈ لیبر کے خاتمے کے لیے اسکول داخلہ مہم کو مزید مؤثر بنایا ہے۔ بچوں سے مشقت کرانا جرم ہے۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ کا بچوں سے مشقت کے خلاف عالمی دن پر پیغام۔ کہا چائلڈ لیبر کے خلاف قوانین پر سختی سے عمل درآمد یقینی بنایا جا رہا ہے۔ بچوں کے تحفظ اور تعلیم کے فروغ کے لیے سندھ حکومت نے خصوصی بجٹ مختص کیا ہے۔ کراچی پاکستان کے لیے گیٹ وے ہے۔ وفاق کی جانب سے یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ سکھر حیدرآباد موٹر وے تعمیر کرایا جائے گا۔ سینئر صوبائی وزیر سندھ شرجیل میمن کی گفتگو۔ کہتے ہیں وفاقی بجٹ میں سکھر موٹر وے پر مختص رقم دیکھی تو مایوسی ہوئی۔ سکھر حیدرآباد موٹر وے کے لیے مختص رقم کے فیصلے پر نظر ثانی کریں۔ وفاقی حکومت سندھ کو جتنا شیئر دے گی اسی حساب سے بجٹ بنے گا۔ سندھ حکومت بجٹ میں لوگوں کے فائدے کے لیے اقدامات کی کوشش کرے گی۔ پاکستان بچوں کے کینسر کی مفت ادویات کے عالمی پروگرام کا حصہ بن گیا۔ پاکستان گلوبل پلیٹ فارم فار ایکسیس ٹو چائلڈہڈ کینسر میڈیسنز کے پروگرام میں شامل۔ پروگرام کے تحت اگلے سال بچوں کے کینسر کی مفت ادویات فراہم کی جائیں گی۔ وزیر صحت ڈاکٹر مصطفیٰ کمال کی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور سینٹ جوڈ چلڈرنز ریسرچ اسپتال کے وفد سے ملاقات۔ مصطفیٰ کمال نے انتخاب کو ایک اہم سنگ میل قرار دے دیا۔ شرح قائد کے بجلی صارفین کے لیے خوشخبری کہ الیکٹرک کی بجلی کی قیمت میں 4 روپے 59 پیسے فی یونٹ کمی کی درخواست۔ نیپرا اتھارٹی میں کہ الیکٹرک کی درخواست پر سماعت 19 جون کو ہوگی۔ کہ الیکٹرک نے درخواست ماہانہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں جمع کرائی۔ درخواست کی منظوری سے صارفین کو 7 ارب 17 کروڑ روپے کا ریلیف ملے گا۔ سپریم کورٹ نے نور مقدم قتل کیس کا 13 صفحات پر مشتمل تفصیلی تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ عدالت نے اہم قانونی نکات اور شواہد کا حوالہ دیتے ہوئے سزا کی توثیق کی۔ تحریری فیصلے میں لکھا بغیر عینی شاہد گواہ کے ویڈیو ثبوت قابل قبول ہے۔ مستند فوٹیج خود اپنے حق میں ثبوت بن سکتی ہے۔ بینک ڈکیتی کیس میں بھی بغیر گواہ ویڈیو فوٹیج کو قبول کیا جاتا ہے۔ مجرم ظاہر جعفر نے نور مقدم کو بے رحمی سے قتل کیا۔ مجرم کسی بھی ہمدردی کے قابل نہیں۔ ڈیفنس میں نوجوان پر تشدد کرنے کے خلاف مقدمے میں اہم پیش رفت۔ سندھ ہائی کورٹ نے مقدمے میں ملوث ملزمان سلمان فاروقی اور اویس ہاشمی کی درخواست ضمانت پر فریقین کو نوٹس جاری کر دیے۔ دوران سماعت عدالت نے کہا مقدمے میں جو دفعات ہیں اس میں بہت آسانی سے ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ عدالت نے سماعت 19 جون تک کے لیے ملتوی کر دی۔ معروف یوٹیوبر کو عدالت سے ریلیف مل گیا۔ پولیس کو رجب بٹ کو گرفتار کرنے سے روک دیا۔
सेशन कोर्ट लाहौर में यूट्यूबर रजब भट्ट की उबूदी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत। अदालत ने पुलिस को रजब भट्ट को गिरफ्तार करने से 21 जून तक रोक दिया। रजब भट्ट को शामिल तफ्तीश होने की हिदायत। यूट्यूबर रजब भट्ट के खिलाफ थाना निश्तर कॉलोनी पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर रखा है। रजब भट्ट के खिलाफ टीका कवानीन और 295C के तहत मुकदमा दर्ज है। शिकारपुर में कार पर फायरिंग से 4 अफराद जाँ बहक। पुलिस के मुताबिक फायरिंग का वाक़या शिकारपुर के इलाके गढ़ी यासीन में पेश आया, जहाँ मुसल्लह अफराद ने एक कार पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में 4 अफराद जाँ बहक हुए। पुलिस हुक्काम का कहना है वाक़या दुश्मनी का शाखसाना है, ताहम लाशों को अस्पताल मुंतकिल करके मुल्जिमान की तलाश शुरू कर दी गई। कराची मलीर जेल से फरार होने वाले मजीद 4 कैदियों को पकड़ लिया गया। मफरूर 68 कैदियों की ताहाल तलाश जारी। जेल हुकाम के मुताबिक अब तक 157 कैदियों को पकड़ा जा चुका है। मजमूई तौर पर 225 कैदी फरार हुए थे। फरार होने वाले कैदियों के घरों पर भी छापे मारे जा रहे हैं। गुज़श्ता रोज भी पुलिस हुकाम ने फरार होने वाले मजीद 3 कैदियों को पकड़ लिया था। आलमी बैंक ने जौहरी तवानाई की माली मावनत पर पाबंदी खत्म कर दी। गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी के मुताबिक आलमी बैंक ने जौहरी तवानाई के शोबे में दोबारा दाखिल होने का ऐलान कई दहाइयों के बाद एक बड़ी पॉलिसी तब्दीली है। आलमी बैंक के सदर अजय हांगा कहते हैं फैसला बिजली की बढ़ती हुई ज़रूरियात को पूरा करने और तरक्याती अहदाफ के हुसूल के लिए वसी हिकमत अमली का हिस्सा है। तरक्की पजीर ममालिक में 2035 तक बिजली की तलब दुगनी हो जाएगी। ईरान जौहरी हथियार हासिल नहीं कर सकता। उम्मीद कम है कि ईरान जौहरी मुआहदे में यूरेनियम की अफजूदगी रोकने पर राजी हो जाए। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की सहाफ़ियों से गुफ्तगू कहते हैं नहीं मालूम कि ईरान को जौहरी प्रोग्राम बंद करने पर राजी कर सकेंगे या नहीं। पहले ऐसा लगता था, लेकिन अब इस बारे में मेरा एतमाद कम होता जा रहा है। इमिग्रेशन पॉलिसी के खिलाफ एहतजाज अमरीका की मुख्तलिफ रियासतों में फैल गया। बाल्टीमोर, न्यूयॉर्क, अटलांटा और शिकागो समेत मुख्तलिफ शहरों में मुजाहरे। 500 से जायद मुजाहरीन गिरफ्तार। न्यूयॉर्क में 2500 से जायद अफराद का मुजाहरा। एहतजाज करने पर 83 अफराद को गिरफ्तार किया गया। सैन फ्रांसिस्को में 150 और शिकागो में 17 मुजाहरीन गिरफ्तार। गवर्नर टेक्सास का मुजाहरों से निमटने के लिए नेशनल गार्ड तैनात करने का ऐलान। लॉस एंजलिस में फौज को शहरियों को हिरासत में रखने का इख्तियार दे दिया गया। इस्राएली पार्लियामेंट में अपोजिशन की जानिब से पेश किया गया पार्लियामेंट तहलील करने का बिल मुस्तरद। इसेट के 120 सरकार में से 61 ने बिल के खिलाफ और 53 ने हक में वोट दिया। गैर मुल्की खबर रसा एजेंसी के मुताबिक इस्राएली पार्लियामेंट तहलील करने से मुतालिक अपोजिशन के बिल पर वोटिंग हुई। अपोजिशन को पार्लियामेंट के तहलील का दूसरा बिल पेश करने के लिए कम से कम 6 माह का अरसा दरकार होगा। और तुर्की का इंडोनेशिया के साथ 10 अरब डॉलर के जंगी तैयारों का मुआहदा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने बड़ा ऐलान कर दिया। कहा मुआहदे के तहत तुर्की अगले 10 सालों में 48 जंगी तैयारे तैयार करके इंडोनेशिया को फराहम करेगा। मुआहदे में टेक्नोलॉजी की मुंतकली भी शामिल है। इंडोनेशिया की मकामी सलाहियतों से भी तैयारा साजी में फ़ायदा उठाया जाएगा।